الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه الأتقياء والأصفياء الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم علماء کرام علماء عزام مزید بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں عزیز بھائیوں آپ حضرات مبارکباد کے مستحق ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور مہربانی سے آپ نے مولانا احمد فیض خان صاحب سے قرآن مجید پڑھا ترجمہ پڑھا تفسیر پڑھی اول سے آخر تک اور محترم مولانا امیر عبداللہ صاحب منتظر ہو رہا ہے ان سے بھی
مذاہب باطلہ کی تربیت بھی پڑھی اور کچھ حصہ قرآن مجید کا پڑھا. آپ سب کو مبارک ہو. اللہ تعالیٰ ان حضرات کا پڑھایا قبول فرمائے اور آپ کا قرآن مجید پڑھا اور سنا قبول فرمائے, ذریعہ ہدایت اور نجات بنائے اور آگے قرآن مجید پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. یہی تبلیغ ہے. علماء کرام نے آپ تک پہنچایا, پھر آپ کے ذمہ لا کے آپ نے آگے پہنچانا ہے. اور قرآن مجید کی جو رقص ہے, قرآن مجید کا جو نچوڑ ہے, قرآن مجید کا جو خلاصہ ہے, حضرت مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ نے کی طرز کے موافق وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, مسئلہ توحید. باقی سارے مسائل جو ہیں وہ اس مسئلہ کے خادم ہیں, مسئلہ رسالت توحید کا خادم. احکام جو ہیں وہ بھی توحید پر تفصیلی واسطے, چاہے احکام رویت ہیں یا احکام سلطانیہ ہیں یا قوانین اصلاح معاشرت ہے, وہ سب توحید کے خادم ہیں. عبادات ہیں وہ توحید کی خادم ہیں. جہاد جو ہے وہ بھی توحید کا خادم ہے. انفاق بھی سبقہ وہ بھی توحید کا خادم ہے. امور انتظامیہ ہیں, امور مسلحہ ہیں, یہ سب توحید کے خادم ہیں. ان سارے مسائل کا جو سردار مسئلہ ہے وہ مسئلہ توحید نہیں. اور توحید مقدس کو اگر آپ بیان فرمائیں گے تو آپ کا جو تعلم ہے اس کا حق ادا ہو جائے گا. اور کسی سے خوف ہو اور ڈر نہیں کرنا, ڈر ہو تو صرف اللہ قریب کا ہو. یہ نہ سوچیں کہ میں نے مسئلہ توحید کا بیان کیا تو مسجد چھینی جائے گی, امامت ختم ہو جائے گی, خطابت کری جائے گی, وظیفہ بند ہو جائے گا, عزت ختم ہو جائے گی. نہیں, اس کی پرواہ نہیں کرنی. مسئلہ توحید ضرور بھی ضرور بیان کرنا ہے, آپ کے ذمہ لگ گیا. ایک آدمی کو سمجھائیں تب بھی سمجھائیں, بجنے کو سمجھائیں تب بھی سمجھائیں. مسئلہ توحید کا جو بیان ہے جو اس کا محتاج نہیں کہ بھائی سفید ہو, بہت ساری عوام ہو, لاؤڈ اسپیکر ہوں, واہ واہ کرنے والے ہوں, کہنے والے ہوں. نہیں, ایک آدمی جو مل جائے نا, آپ اس کو بھی توحید کا مسئلہ سمجھائیں. جیسا کہ آپ نے سورہ یوسف پڑھی الحمدللہ, تو جیل خانہ ہے, قید خانہ ہے, نہ مسجد ہے, نہ کچھ اسٹیج ہے. اللہ کا نبی ہے, معصوم پیغمبر ہے, یوسف علیہ السلام ہے, نیک لوگوں کا سردار ہے. آگے دو قیدی بیٹھے ہیں, ان دو قیدیوں کو بھی مسئلہ توحید کا کھول کے سمجھائے. وہ تو خواب کی تعبیر پوچھتے تھے, جناب نے موقع کو غنیمت سمجھا اور وعدہ فرمایا کہ روٹی کے آنے سے پہلے پہلے میں خواب کی تعبیر بتلا دوں گا, لیکن کچھ میں نے میری معلومات پہلے سن لیں, کچھ میری بات. آپ کے دل مبارک میں یہ خیال کیوں نہ ہو کہ منشا جو نبوت تھی میں ادا کر, اس امت کی فضیلت تو یہی ہے. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
اس امت کی شان اور فضیلت یہی ہے کہ اس امت کے ذمہ دین کی تک یہ پہلے انبیاء علیہ السلام ہیں. کیونکہ ہم ختم نبوت کے قائل ہیں, ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے پیغمبر اسلام اخری پیغمبر ہیں. آپ کے بعد کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوئے گا, کوئی نیا رسول پیدا نہیں ہوئے گا. آخر قیامت تک اس دین میں چلنا ہے تو اس دین کی جیتی اور خدمت کون کرے گا؟ تو اس مومن موحد امت کے ذمہ یہ ڈیوٹی لگی کہ ان لوگوں نے اللہ کا قرآن بیان کرنا ہے, اللہ کے قرآن کو پہنچانا ہے, مسئلہ توحید کا بیان کرنا ہے, مسئلہ رسالت کا بیان کرنا ہے. تو آپ کے ذمہ یہ ڈیوٹی لگ گئی. آپ اپنے گھروں میں جائیں, اپنے ماں باپ کو سمجھائیں, اپنے بہن بھائیوں کو سمجھائیں, اپنے دوستوں کو سمجھائیں اور مسئلہ شروع ہو جائے. یہ نہ کہیں کہ میں چھوٹا ہوں یا میں بڑا ہوں, میں عالم ہوں, میں تاریخی ہوں. مسئلہ جو آپ تک پہنچ گیا, جتنا پہنچ گیا اس کو پہنچا. جیسا کہ اللہ کا قرآن جنوں سے دلیل نکلی پیش کرتا ہے, واضح دلیل ہے. جب نزول قرآن شروع ہوا تو ڈیوٹی لگی ستاروں کی کہ کوئی جن شیطان آسمان کے قریب ہے تو اس کو مارو, جلا. پہلے وہ جاتے تھے مارے آنا کی باتیں سنتے تھے اور پھر بہت کچھ کرتے تھے, کاہن کے پاس آتے اس کو کچھ ایک سچی خبر بدلا دیتے. وہ ایک شخص کے ساتھ سو جھوٹ ملاتا تھا کاہن. اب جب قرآن مجید کا نزول شروع ہوا تو اب تو مار کر دیے, تو وہ حیران ہوئے کیا ہو, تو وہ زمین کا چکر کاٹ رہے ہیں, پھر رہے ہیں, کیا ہو. آٹھ نو جنوں کی جماعت پھر پل پھر پھر مکہ مکرمہ کے قریب پہنچی. یہ جن عربی تھے اور موسیٰ علیہ السلام کے امتی تھے, کھانے کے ساتھ سے تعلق رکھتے تھے. لیکن اس وقت وہ مشرک اور کافر تھے, توحید کو بلا دیا. تو ان پھرنے والے جنوں کو اللہ تعالی نے پھیرا. فجر کی نماز کے اندر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید پڑھ رہے تھے, سورت فرقان کی تلاوت تھی یا سورت الرحمن کی تلاوت تھی, جس کے اندر مسئلہ توحید کا بیان تھا, دلائل اگلی نگلی بیان ہو رہے تھے. تو جنوں کے کان میں جب یہ آواز پڑی تو عجیب سی معلوم ہوئی, نے کہا تو ٹھہر جاؤ. وہ ٹھہر گئے. پر اس کلام کو سنو, بڑی توجہ کے ساتھ سنو. جب آپ کے ذرا قریب آ گئے تو بڑے ادب سے بیٹھ گئے, چپ چاپ خاموش, زبان کو بھی حرکت دے دیتے. سنتے رہے کیونکہ عربی جاننے والے تھے نا, تو قرآن سنتے گئے. قرآن کا نور دل دماغ میں آتا گیا, کفر اور شرک نکلتا. قرآن پڑھو ادب کے ساتھ پڑھو, قرآن سنو پوری توجہ کے ساتھ سنو, قرآن سنو انابت اور رجوع کے ساتھ, محبت اور پیار کے ساتھ قرآن سنو گے, ادب کے ساتھ سنو گے تو اللہ پاک ضرور ہدایت نصیب فرماتے ہیں. میرے مالک نے فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل جس وقت پھیرا ہم نے آپ کی طرف ایک جماعت جنوں کی,
तराहान के पूरे तवज्जो से सुनते थे अल्लाह का कुरान सुभान। अब जोड़े नहीं, बाहे नहीं, कलियां बगड़ो नहीं, झूठे किसे नहीं, झूठी कहानियां नहीं, झूठी करामते नहीं। अल्लाह का पाक पैगंबर कुरान मजीद पढ़ रहा था, जिनको किसी ने दावत भी नहीं दी, आप उनको नहीं सुना रहे थे। पता नहीं कितनी लज्जत होगी आपकी किराक की। बड़े अदब के साथ हर तरह से प्यार हटाया, कुरान मजीद को सुना। मेरे बारे बनवाते जब हाजिर में जी कुरान पाक की किराअत की मजलिस को ऐलान कर दे जिन्होंने के अंत से तो खामोश रहो, जुबान को भी हरकत न दो। ये कुरान मजीद का मिजाज है कि एक पढ़े और दूसरा शुद्ध। ये कुरान मजीद का मिजाज है, ये नहीं कि इमाम भी पढ़े तो पीछे मुंतजी भी। ये कुरान मजीद के मिजाज के खिलाफ है, वो भी पढ़ रहा है तू। हाँ, कुरान मजीद का ये मिजाज है, कुरान मजीद की ये तबीयत है कि एक बंदा पढ़े बाकी सुने, तवज्जो से सुने, जुबान को भी हरकत सुनने में भी। कुरान मजीद का ये मिजाज है, जो पीछे पढ़ते हैं वो कुरान मजीद की मिजाज के खिलाफ है। अल्लाह जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते रहे, वो सुनते रहे। फलम्मा कुज़िया, पर जब किरात खत्म की गई, जिन पैगंबर इस्लाम के पास नहीं आए, मुसाफा नहीं किया, आप उस वक्त ईमान नहीं लाए, आपसे समझा नहीं, जहां खड़े थे वहीं से वापस हो गए। जब वापस मरमा वापस हुए अपनी कौम की तरफ, दीन के वो बल्ले तो बनकर दौरा तो पढ़ने आए हैं ना, कुरान सुना माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए। लेकिन जब वापस जाए तो दीन के मुगल बन के वापस जाए, ताकि रोटी भी हलाल हो, इफ्तारी भी हलाल हो, चाय भी हलाल हो, मेहनत भी जायदा हो जाए, अल्लाह का इमरान हो जाए। जब वापस गए अपनी कौम के पास, जिन्हों के पास दीन के मुबल्ले बन गए, जाके बाद शुरू किया, बालू या कहो मना, अपने भाइयों को कहते, अरे हमारी कौम जिन भाइयों इन्ना समिना किताबन उन्जिला मिन बादी मूसा, बेशक हमने सुनी एक अजमत वाली किताब, किताबन तरमीम रायत आ गई, बड़ी शान वाली, बड़ी अजमत वाली किताब सुनी, उतारी गई, नाजिल की गई मूसा अलैहिस्सलाम के बाद मालूम हुआ वो कहने किताब थे, मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे, उनके बाद नाजिल की गई मुसद्दिकन लिमा बैन यदैही, तस्दीक करने वाली उन किताबों की उसे पहले नाजिल की गई। अब देखो, कुरान सुना नहीं, कुरान को समझा, कुरान को समझा। जो चीज कुरान मजीद के अंदर पढ़ी जा रही है उसको समझते गए, मसला तौहीद का भी समझा, दलील अगली नकली भी समझी, पैगंबर इस्लाम का शान भी समझा, कुरान का शान भी समझा, ऐसे वैसे नहीं सुना, और सुनकर अपने दिल दिमाग अंदर जगह दी। अब उसको बयान करते, इन्ना सुनना किताबन उन
إلا من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق رہنمائی کر کے سچے دین کی طرف یعنی دین توحید کی طرف ویانی الى طریق مستقیم سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. اب سیدھا راستہ بھی معلوم ہو گیا, دین سچا بھی معلوم ہو گیا. ایسی توجہ کے ساتھ اللہ کا قرآن سنا. کیا سننا؟ جھوٹا قصہ نہیں سننا, جھوٹی کرامت نہیں سننی, خواب نہیں سننا, تاریخ نہیں سننی, اللہ کی کتاب سننی. سبحان اللہ. یا قوم لا اجیب داعی اللہ. جو اللہ کا قرآن پڑھ رہا تھا اس کو بھی پہچان گئے, یہ تو اللہ کا نبی ہے, یہ تو اللہ کا رسول ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف بلا رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی توحید کا سبق دے رہا ہے. کہتے یا قومنا اجیبوا داعی اللہ. پیغمبر اسلام کا شان معلوم کر لیا, مسئلہ توحید کا بھی سمجھ لیا, دلائل تقریر بھی سمجھ لیے. اب کہتے ہیں مبلغ بن گئے یا قومنا اجیبوا داعی اللہ. اللہ کے داعی کو جواب دو, یعنی اس کی بات کو قبول کرو. سننے میں تھو, سجاگ میں تھو, بیدار میں تھو. اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب الیم. اجیبوا کی تفسیر کیا گئی وآمنوا به, دعوت کو قبول کرو, اس پیغمبر اسلام کے ساتھ ہی ایمان لاؤ, اللہ کے قرآن کے ساتھ ہی ایمان لاؤ کہ جو مسئلہ قرآن بیان کر رہا ہے درائے تقوی نقلی کے ساتھ اس مسئلے کے ساتھ بھی ایمان لاؤ. وآمنوا به, جب تم دعوت قبول کرو گے ایمان لاؤ گے, یغفر لکم من ذنوبکم, اللہ کریم تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. وَيُجِرْكُمْ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ, اور دردناک عذاب سے تم کو اللہ کریم بچائے گا, تم کو بنا دے گا. اللہ کریم نے سورت جن نازل فرمائی, پیغمبر اسلام کو پتہ نہیں تھا, اللہ کریم نے وحی کے ذریعے بتایا پوری سورت جن. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اے میرے پیغمبر جناب محمد کریم علیہ السلام والتسلیم بیان فرما دیجیے, اوحی الیہ میری طرف وحی کی گئی, انہ اس بات کی تاکہ نشان دے آئے, استان پر من الجن, پوری توجہ سے سن گئی ایک جماعت جنوں کی, اللہ کا قرآن. اے میرے پیغمبر جناب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم, آپ قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول تھے, ایک جماعت جنوں کی ہم نے آپ کی طرف بھیجی, وہ پوری توجہ سے سامنے آنے کا استماع, پوری توجہ سے سامعہ کے اندر مبالغہ نہیں, استماع کے اندر مبالغہ ہے, کیونکہ جتنے الفاظ زیادہ ہوتے ہیں معنی کے اندر بھی زیادتی ہوتی ہے. جو باب سامعہ یسمع ہو مطلق سننا توجہ ہو جانا ہو, استماع یستمع استماع کمانا پوری توجہ سے سننا, ہر طرف سے خیال ہٹانا اسی مسموع کو سننا. اللہ کی فرما دے جنہوں نے قرآن کیسا سننا, استمع نفر من
پوری توجہ سے قرآن سن گئی. جب واپس گئے اپنی گاؤں کو, اب سنو, پپالو پس واگ شروع کیا, پپالو انا سمعنا, بے شک ہم نے سنا, ہم نے قرآن, ایک کتاب عظم پانی جس کا نام قرآن ہے, ہم نے کتاب عظم پانی قرآن مجید سننا. وہ کیسی کتاب ہے قرآن مجید, عجبا قرآن عجبا, عجیب مضمون والی کتاب ہے. دعویٰ بیان کرتے ہیں, دلیل عقلی بیان کرتے ہیں, دلیل نقلی بیان کرتے ہیں, دلیل بھی بیان کرتے ہیں, تقویبات بیان کرتے ہیں, دراوے بیان کرتے ہیں, تبشیرات بیان کرتے ہیں, ضرب الامثال بیان کرتا ہے. جی کس سے بیان کرتے ہیں؟ قرآن عجبا, ہم نے قرآن سنا, عجیب مضمون والی کتاب سنی. یہاتی الرشد, سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے. اور سنو جن بھائیو, ہم نے صرف سننا نہیں, ہم نے سننا بھی ہے, ہم نے سمجھا بھی ہے. اب ہم اعلان کرتے ہیں, فآمنا بھی, ہم ایمان بھی لے آئے قرآن کے ساتھ. ہم نے قرآن کو بھی مانا, ہم نے اس نبی کو بھی مانا, ہم نے مسئلہ توحید کا بھی مانا. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, فآمنا بھی ولن نشرک بربنا. ہر گر شریک نہیں بنائیں گے اپنے رب کے ساتھ کسی ایک کو. سننے بیٹھے ہو, قرآن پڑھو تو سنو, یاد کرو, محنت کرو, جو چیز پڑھے وہ یاد ہو. پھر آپ نے قرآن مجید کا دورہ پڑھانا ہے, اللہ کے فضل کرانا ہے, یاد بھی کرنا ہے. اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت نہیں. خدا اللہ قرآن مجید کے اندر بڑی, قرآن مجید برکت والی کتاب ہے. اللہ اکبر, صرف تلاوت نہیں کرنی, صرف قاری نہیں بننا, صرف حافظ نہیں بننا جناب, اس کو پڑھنا بھی ہے, تلاوت بھی کریں, لیکن جس کا معنی مفہوم بھی سمجھیں, تدبر اور تفکر بھی کریں. میرے بارے میں فرمایا, ہم نے قرآن مجید کیوں نازل کیا؟ کتاب انزلناہ الیک مبارک, یہ عظمت والی کتاب, برکت سے بھری ہوئی کتاب ہم نے آپ کی طرف نازل کی. کیوں نازل کی؟ چوننے چاٹنے کے واسطے نہیں, بول بول کر پینے کے واسطے, ختم پڑھنے کے واسطے, شبینے پڑھنے کے واسطے, روزینے پڑھنے کے واسطے. فرمایا, میں نے لتدبروا آیاتہ, ہم نے قرآن اس وقت نازل کیا تاکہ لوگ قرآن کا تدبر کریں, غور فکر کریں, گہرا مطالعہ کریں اور موتی نکالیں. لتدبروا آیاتہ وليتذكر أولو الألباب. ألف لام را, کتاب انزلناہ الیک, یہ عظمت والی کتاب ہم نے آپ کی طرف نازل کی. کیوں؟ لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم. قرآن کس بات ہے؟ تاکہ نکالے تو لوگوں کو اندھیروں سے نور کی طرف, کفر کے اندھیرے سے نکالے, شرک کے اندھیرے سے نکالے, بدعات کے اندھیروں سے نکالے, رسم و رواج کے اندھیروں سے نکالے, اور نور اسلام, نور
نورِ ایمان، نورِ ہدایت، نورِ یقین کی طرف لائیں، نورِ عدل و انصاف، نورِ علم کی طرف لوگوں کے اذن ربیم کے توحید رکھتے ہیں. ہم نے آپ کی طرف ذکر پاک نازل کیا، ذکر سے بھری کتاب نازل کی. کیوں نازل کی؟ لے تو بچی نا تاکہ کھول کھول کے بیان کرے تو اس مرے کو جو نازل کیا گیا ان کی طرف، یعنی لا الہ الا اللہ لا خالق الا اللہ لا مالک الا اللہ لا مرتیا الا اللہ لا رازق الا اللہ لا سمیع الا اللہ لا علیم الا اللہ لا کاشف السوء الا اللہ لا قاضی الحاجات الا اللہ لا عالم الغیب الا اللہ لا مختار الا اللہ لا حاضر الا اللہ لا ناظر الا اللہ لتبین للناس ما انزل الیہم ولعلهم یتفکرون. قرآن مجید کی بڑی بندے بڑی حضرت ہیں، اللہ کا فضل، اللہ کی رحمت، زندہ موجزہ، تمام موجزات سے سب سے بڑا موجزہ پیغمبر علیہ السلام کو جو اللہ پاک نے عطا فرمایا وہ قرآن مجید ہے. موجز کتاب ہے، پوری دھرتی کو پار مشرکین کو آجز کر کے رکھ دیا. چار چیلنج دیے مشرکین کو، پر تم جو افتراء کی بات کہتے ہو کہ اس کے لیے مہاد اللہ، تم بھی عربی مسیح بنے گو تو پورے قرآن کی مثل بنا کے لاؤ، اس سے آگے جاؤ. پورے قرآن کی مثل نہیں لا سکے، چلو پورا قرآن نہیں لا سکے، کل فاتو بے عشر سواری مثلی مختل جا، دس صورتیں گھڑ کے بنا کے لاؤ مثل قرآن، اس سے بھی آگے. فرمایا چلو دس صورتیں نہیں، کل فاتو بے صورت ان کی مثلی، ایک صورت چھوٹی سی صورت اس کی مثل بنا کر، فصاحت میں، بناحت میں، مسئلے کے بیان میں، طرح نقلی نقلی سے یہ مسئلے کو بیان کرے، اس کے اندر اعجاز ہو، فصاحت ہو، بلاغت ہو، ایک چھوٹی سی صورت بنا کے، اس سے بھی آگے. اب چوتھا چلے، فرمایا فلیأتوا بحدیث مثلہ، فلیأتوا بحدیث مثلہ، ایک جملہ قرآن کی طرح بنا کر کے لائیں، سبحان، اس سے بھی عاجز. ساری دھرتی کو، تمام جن انسانوں کو قرآن مجید نے عاجز کر دیا، کوئی قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ دار کتاب ہے، لا شک ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام ہونے میں کوئی شک نہیں، منزل من اللہ ہونے میں کوئی شک نہیں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ محفوظ کتاب ہے، ہر قسم کی تحریف تحریف سے پاک ہے، تبدیلی سے پاک ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس ذکر پاک اور نازل بھی ہم ہی نے کیا اور اس کے محافظ ہم ہیں، جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ کریم اٹھائے اس کو کوئی نقصان نہیں دے سکتا. یہ قرآن مجید کیسی کتاب ہے، وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ، یہ کتاب ہے عزت والی، یہ کتاب ہے غلبے والی، جس کے پاس قرآن مجید ہو وہ غالب ہے، جس کے پاس کس سے کہانیاں ہوں، جس کے پاس جھوٹھی روایتوں وہ مغلوب ہے، جس کے پاس قرآن مجید کی دلیل ہے وہ غالب ہے.
किसी को कुरान नहीं मिला। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम तक 1 लाख और कई हजार नबी गुजर गए मासूम अंबिया, उनको कुरान नहीं मिला। कुरान मिला तो मोहम्मद मुस्तफा को मिला और हम गरीबों को मिला। ये कैसी किताब है? इसके अंदर बातिल दाखिल नहीं हो सका। कोई झूठा मसला, कोई झूठा कीदा, कोई झूठी कलाम इसके अंदर दाखिल ना उस वक्त हो सका, ना क़यामत तक दाखिल हो सकता है। तंज़ीलुम मिन हकीमिन हकीम। कुरान मजीद कैसी किताब है? मेरे मालिक ने फरमाया, या अय्युहन्नास, सुभान, सारे लोगों को खिताब है, खिताब आम है। قد جاءتكم موعظة من ربكم, पक्की बात तुम्हारे पास आ चुकी, नसीहत से भरी हुई किताब कुरान मजीद। ये बात की किताब है, अगर बात करो, अगर नसीहत करो तो कुरान मजीद पढ़कर बात करो। ये नसीहत भरी किताब है। अल्लाह के ने पैगंबर ने इस्लाम को कहा, फज़क्किर बिल्कुरान मन यख़ाफ़ु वईद। मेरे पैगंबर, आप इनके इतराजों की परवाह न करें, इनके पतों की परवाह न करें, इनसे मुंह मोड़ लें। आरिज़ानिल मुशरिकीन, आरिज़ानिल ज़ाहिरीन, फज़क्किर बिल्कुरान, कुरान पढ़ के नसीहत करता रहे। बात करो कुरान पढ़ के और पैगंबर इस्लाम की सही सुन्नत पढ़ के बात करो। फज़क्किर बिल्कुरान मन यख़ाफ़ु वईद, उस बंदे को जो डरता है मेरे अज़ाब से, जिसके अंदर इनाबत का वजूद मौजूद है, वो जरूर फायदा हासिल करेगा, हिदायत हासिल करेगा। कुरान पढ़ के ये नसीहत वाली किताब है। फरमाया, वा शिफा उल्लिमा बिस्सुदूर, सीने की बीमारियों का शिफा और इलाज अल्लाह का कुरान आ गया। सीने की बीमारी कुफर है, सीने की बीमारी शिर्क है, सीने की बीमारी बिदअत है, सीने की बीमारी जहालत है, सीने की बीमारी हसद है, बोझ है, कीना है, सीने की बीमारी तकब्बुर। दुआ करो अल्लाह तकब्बुर से बचाए। कोई ये न कहे मैं आलिम, मैं मुबल्लिग़, मैं खूबसूरत, मैं दुनियादार, मैं खान वाले सब नहीं है, गंद का भरा हुआ, गंदा ट्रक का होया है, मैं कौन कर सकता है? ये मेरे अल्लाह की शान है, वो मैं कर सकता है कि मैं सब कुछ हूं, मैं सब कुछ करने वाला हूं, मैं सब कुछ जानने वाला हूं, मैं हिल मुख्तार है कुछ हूं। बंदी चुप्पी का मालिक कौन है? ये अल्लाह की शान है। बंदा गंदे पानी से पैदा किया हुआ, मिट्टी के मागर से पैदा किया हुआ, इसको शर्म आनी चाहिए। लेकिन मैं अल्लामा, मैं मौलवी, मैं पीर, मैं नवाबी, मैं हाजी, मैं गाजी नहीं, कुछ भी। अल्लाह ताला को अपनी किबरियाई पसंद है और बंदे की आजी पसंद है। कोई मौलवी गुरूर न करे, तकब्बुर न करे, कोई मुदर्रिस, कोई आलिम, कोई नमाजी, कोई सफी, मैं सबका खैरात करता हूं, मैं ज़कात अदा, ना ना, मैं आई तो सारी नेकी बर्बाद हो गई, खाली को खाली। अल्लाह अल्लाह, ये तकब्बुर और गुरूर जो है ये बहुत बड़ी मर्द है, बहुत बड़ी बीमारी है। नेकियां सारियां तबाह हो जाती हैं। किस तरह कुफ्र से नेकी तबाह, शिर्क से नेकी तबाह, नबी पाक की गुस्ताखी से नेकी तबाह, जुल्म करने से नेकी तबाह, गुरूर तो तकब्बुर करने से नेकी तबाह हो जाती है, रियाकारी से नेकी तबाह हो जाती है। मेरे दोस्त बुजुर्गो, अपने अंदर आज ही पैदा करो, तकब्बुर और गुरूर न होवे। अल्लाह अल्लाह, ये कुरान मजीद का सबक है। पूरे कुरान मजीद का मुताला करो, दो चीजें नजर आती है खुदा के साथ। अल्लाह ताला को अपनी किबरियाई पसंद है, अपनी बड़ाई, बड़ी बड़ी सिफतें अल्लाह को पसंद है। सुभान,
اور بندے کی آج ہی پسند ہے. بندے کا رونا, بندے کا مانگنا, بندے کا زاری کرنا اللہ کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ کو بندے کا غرور پسند نہیں ہے. اللہ اللہ اپنی کتنے میرے مالک جی مما ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو سبحان عظمت والا کلمہ. میرے مالک جی مما ہو اللہ اللہ وہ ذات ہے کہ اس کے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور کوئی پکار کے لائق نہیں. کیوں اللہ مالک نے بن ہے عالم الغیب والشہادہ, وہ جاننے والا غیب کا جاننے والا حاضر کا. یہ بڑی سی بات ہے, سب کو جاننے والا وہ اللہ تو پکار کے رہے بھی رون لگے پکار کے رہے بھی. کوئی فرشتہ عالم الغیب نہیں, کوئی نبی عالم الغیب نہیں, کوئی ولی عالم الغیب نہیں, کوئی جن عالم الغیب نہیں, کوئی مردہ عالم الغیب نہیں. عالم الغیب والشہادہ یہ اللہ کی شان ہے. جب عالم الغیب اللہ تو معبود اللہ, الہ اللہ, عبادت کے لائق اللہ, پکار کے لائق اللہ, ملک ملوتی نظر نیاز کے لائق اللہ. الرحمن الرحیم اللہ کس بات الہ ہے کہ وہ رحمان ہے. رحمان کون بڑا مہربان, بن مانگے دینے والی ذات, مانگو تو راضی ہونے والی ذات, نہ مانگو تو ناراض ہونے والی ذات. هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو اللہ وہ ذات ہے اس کے سوا کوئی حاکم آنا نہیں. اللہ تو کیوں ملا ہے مالک فرماتے آلمانی کو میں بادشاہ ہوں, میں مختار بولوں تمام تصرفات کا مالک, القدوس و صفات کا ملا والا ہوں, السلام ہو میں ایکو سے پاک ہوں, محتاجی سے صحیح سارے ہوں, اور میں سلامتی دینے والا ہوں. المومن ہو امن دینے والی ذات ہے, المحیمن ہو نگاہبانی کرنے والی ذات ہے, العظیم ہر پہ غالب اپو ڈاڑھی ذات ہے. عظیم زمانہ آپ ڈاڑھی ذات ہے, العزیز الجبار اصلاح کرنے والی ذات ہے, اور توڑ پھوڑ کر دینے والی ذات ہے. المتکبر تکبر والی ذات ہے, عظمت والی ذات ہے, کبریائی والی ذات ہے. اللہ کے نے فرمایا وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. واسع اللہ ہی کے عظمت اور کبریائی اور بڑائی آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی, عزیز بھی اللہ, حکیم بھی اللہ, اس وقت الہ بھی اللہ. اللہ کریم فرماتے ہیں میرا بندہ تو میری کبریائی بیان کر, مجھے اپنی بڑائی اپنی عظمت اپنی صفات کا سارے صفات گواہیاں بڑی پسند ہیں. حالت نے فرمایا یا ایھا المدثر قم فانذر, اے کپڑا اوڑ کے سونے والے نبی ان سونا نہیں, تو کھڑے ہو تیار ہو جاؤ, بس ایک نیتی ادا کرنی ہے, لوگوں کو ڈراؤ, لوگوں کو ڈراؤ, ان کے دل میں میری پہچان مٹلاؤ, میری شان بھی ان کے سامنے بیان کرو. فَأَنذِرْ وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, اپنے رب کی بس کی بجائے بیان کرتا رہے. ہاں اور سنتے بیٹھے ہو جی بس کر اچھا بھائی اللہ پاک قبول فرمائے. میں تو بہت آگے کاٹ کر مجھے کہا کہ تفسیر کے ساتھ یاد کریں, آپ کو تفسیر ختم ہوگی. آپ کو دعوانا الحمدللہ.